یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. قرآن شریف خریدتے وقت اس پہ مول بھاؤ کرنے کے بارے میں پہلے ایک ویڈیو بنائی جا چکی ہے. قرآن شریف خریدتے وقت اگر دکان والا جو ہے وہ زیادہ رقم بتاتا ہے تو آپ اپنی بازار میں چل رہی رقم کے حساب سے اس کے اندر جو ہے وہ مول بھاؤ کر سکتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ قرآن پاک پہ جو دکان والا ریٹ بتا دے اسی پہ خریدنا ضروری ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. اور اصل میں یہ جو مول بھاؤ ہوتا ہے نا, یہ قرآن پاک پہ نہیں ہوتا بلکہ اس کے اندر استعمال کرتا چیزوں پر ہوتا ہے. مثلا یہ کہ پیپر کی کوالٹی پر, انک کی کوالٹی پر, اس کے کلر یا بلیک اینڈ وائٹ ہونے پر. تو اس اعتبار سے اس پہ مول بھاؤ ہوتا ہے کہ جیسا اس میں اعلیٰ درجے کا پیپر ہوگا اس پیپر کی جو ہے وہ قسم اگر اچھی ہوگی تو اس کے ریٹ زیادہ ہوں گے. پیپر کی قسم یا کوالٹی بہت اچھی نہیں ہوگی تو پھر اس کے ریٹ تھوڑے کم ہوں گے. تو یہ مول بھاؤ اس پیپر کی دیکھنے پر یا اس کے ریٹ پر یا وہ کس قسم کا پیپر ہے اس اعتبار سے ہوتا ہے. اسی طرح انک کے اوپر اس اعتبار سے ہوتا ہے, پیپر کے چھوٹے بڑے سائز کے اوپر ہو سکتا ہے. تو قرآن پاک پہ مول بھاؤ اس کی قرآن پاک کے الفاظوں کے اوپر نہیں ہوتا بلکہ یہ جو اس میں انک یا پیپر استعمال ہوتا ہے اس پر ہوتا. تو اس اعتبار سے اگر کوئی قرآن پاک مارکیٹ ویلیوز کی جو ہے وہ یعنی ہارڈ کاپی کی مارکیٹ ویلیو اگر کہیں پر 500 روپے ہے تو ظاہر ہے کہ اگر کوئی دکان والا اس کو 800 روپے بتاتا ہے تو آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی بازار میں اس پیپر کی کوالٹی والا یا اس نمبر کا یا اس انک والا یہ نارمل اتنے ریٹ میں ملتا ہے تو آپ زیادہ بتا رہے ہو, تو اس کو مول بھاؤ کیا جا سکتا ہے. اور دکان والے بھی ورنہ پھر اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں, وہ یہ سمجھیں گے کہ اس پہ مول بھاؤ ہو ہی نہیں سکتا تو اس کو ڈبل ریٹ بتا دیں گے کہ جتنے میں بتایا اس کو خریدنا پڑے گا. تو ایسا نہیں ہے, دکان والے بھی اس میں اپنا پروفٹ کما رہے ہوتے ہیں, اس میں اپنا مارجن ایڈ کر رہے ہوتے ہیں, پرنٹنگ, پیپر, سیاہی اور چھاپنے وغیرہ, ٹائپنگ کے بعد وہ اپنا پروفٹ اس میں ایڈ کر کر لیتے ہیں. تو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ مول بھاؤ کیا جا سکتا ہے. تو قرآن پاک خریدتے وقت اگر اس کے ریٹ کو کم بڑھتی کرایا جائے یا ریٹ لگوائے جائیں کوئی گناہ یا حرج والی بات اس میں نہیں ہے. اور یہ میں نے بتا دیا کہ قرآن پاک پہ نہیں ہوتا, اصل میں اس کی پیپر کی جو ہے وہ قسم کس قسم کا پیپر ہے اس کے اوپر ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب اپنی مسجد, مدرسوں اور دینی تنظیم کو آن لائن لائیں, ڈومین نیم اور ویب ہوسٹنگ خریدیں قادری ہوسٹنگ .com سے اور پائیں خاص آفر کے ساتھ سب سے سستی SSD ویب ہوسٹنگ. اپنی ویب سائٹ اور ڈومین کو بھی ٹرانسفر کریں قادری ہوسٹنگ پر. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا.